ने क्या फरमाया। बहुत गहराई, हर जुमले में गहराई। जितने मकामात पे अलैहिस्सलाम जाते हैं, लोगों के साथ बैठते हैं। आइए मैं रिवायत पेश करना चाहता हूँ जो पैगंबर इस्लाम के ज़माने से है। जनाब जाबिर पैगंबर के बहुत चाहने वाले सहाबी, जिनसे हदीस किसा की रिवायत है। बाज़ ऐसे सहाबा रसूल थे जो कि खुद जनाब अमीर उनके घर जाते थे और बीबी उनको इजाज़त देती थी, सहन में बैठते थे और बीबी उनको हदीस बयान करती थी, दर्स देती थी। इल्म जनाब सैयदा के अपना मकाम है, दुरुस्त है वो ना महरम थे, बीबी पर्दे का एहतमाम करती थी, लेकिन उनका इतना मकाम था कि जनाब सैयदा उन्हें दर्स देती। अब सोचिए क्या मकाम होगा। एक आम आदमी को कभी बीबी इजाज़त बात भी नहीं करती थी, इजारा से भी दर्स देना। 4 या 5 अफराद का नाम मिलता है। जनाब सलमान फारसी का, जनाब अबू दर गफ़ारी का नाम, जनाब मिक़दाद का नाम मिलता है, जनाब जाबिर का नाम मिलता है, और खुद से बाद रवायत में हज़रत अब्दुल्ला का भी नाम मिलता है, हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास का। बहरहाल ये 4 अफराद बहुत आया जाया करते थे और मुसलसल पूछते थे बीबी को खिदमत हो, हुक्म हो। यहाँ तक कि जनाब मिक़दाद जब बहुत ज़्यादा परेशान थे, बहुत ज़्यादा सख्त फ़क्र फाका था, गुरबत थी, तो यहाँ तक मिलता है कि बीबी के यहाँ ज़रूर जाते थे, दस्तक देते, कहा कि मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे लिए दुआ कीजिए। इमाम हसन मुश्तबा कहते हैं मैंने अपनी माँ को खुद दुआ करते देखा, परवरदिगारा मिक़दाद परेशान है, परेशान। अब यानी कोई इतना बुलंद हो कि जनाब सैयदा नाम लेके दुआ करें, मैं परवान हो जाएंगे। अजीब गरीब एक उनका मकाम होगा। तो जनाब जाबिर का बहुत मकाम है। अब ये अकीदत है ख़ास इन्हें जनाब अहले बैत पैगंबर से एक अजीब मोहब्बत है, लेकिन गुरबत का अजीब आलम था। इन्होंने दावत दी, कहा या रसूल खुदा, मुझे शौक़ है कि आप मेरे घर पे तशरीफ़ लाएं और एक वक्त का खाना खाएं। पैगंबर ने कहा मैं आपको बता दूं। अब एक आदमी एहतमाम करने लगा, घर में देखा भी एक बकरी है, उसका एक बच्चा है, वो बच्चा ज़िबा किया, वो बकरी वो ज़िबा करने के बाद पैगंबर इस्लाम के लिए अपनी ज़ौजा से कहा खाना बना लीजिए। अब इतनी गुर्बत है कि घर के अंदर जो जानवर पल रहे हैं उन्हीं में से ज़िबा करके खिला रहे हैं, क्योंकि और पैसे नहीं हैं। वो बकरा बच्चा जो है मीश, उसको ज़िबा किया गया, कुछ थोड़े से आप गोश्त बनाए, उसी का शोरबा बना लिया, थोड़ी सी रोटी ले आए। इनके 3 बेटे थे। थोड़ा आगे अब एहतमाम किया जा रहा है, तो इनकी ज़ौजा खाना बना रही हैं। जब जनाब जाबिर ने बकरा ज़िबा किया तो बच्चों ने देखा कि इस तरह से बकरा ज़िबा होता है। वही छुरी एक बेटे ने उठाई, जनाब जाबिर गए पैगंबर इस्लाम को लेने के लिए मस्जिद। एक बच्चा आया, बड़ा बेटा, कहने के देखो बाबा इस तरह ज़िबा करें, तुम बैठो मैं तुम्हें ज़िबा करके दिखाता हूँ। उसने दूसरे बेटे के गले पे छुरी रखी और वो छुरी चला दी। अचानक उस बच्चे के रोने की आवाज़ है, चीखने की आवाज़। अब ये जो ज़ौजा जनाब जाबिर हैं वो बच्चों को अपने तैयार कर रही हैं, तो जो सबसे छोटा बेटा था वो बहुत छोटा था, उसको टब में रखा हुआ था, वो जो तशला था उसके अंदर नहला रही थी। अचानक एक बच्चे के रोने की आवाज़ आई, चीखने की, फौरन बच्चे को छोड़ा दौड़ी, वो बच्चा डूब के मर गया। ऊपर जो कहीं तो देखती हैं कि एक बच्चा ज़िबा हो रहा है, दूसरा उसको ज़िबा कर रहा है। माँ ने आवाज़ दी, चीख, जब जैसी चीखी तो ये जो बच्चा था ये दौड़ा, बाला खाने की छत की दीवारें नहीं थी, वो जो बच्चा था वो दीवार से गिर गया, छत से गिर गया। तीनों बेटे एक ही दिन में इंतकाल कर गए। अब ये एक माँ के सामने हो रहा है और वो सिर्फ इसलिए पैगंबर इस्लाम हमारे घर तशरीफ ला रहे हैं, पहली मर्तबा आ रहे हैं। पैगंबर इस्लाम पे क्या गुजरेगी जब ये देखेंगे कि घर में रोना पीटना पड़ा हुआ है मेरी वजह से, कहीं ऐसा तो नहीं हुआ। अब इनके दिल में ये आ रहा है ख्याल, पैगंबर इस्लाम को कहीं दुख ना हो, अजियत ना हो। इन्होंने तीनों बच्चों के लाशों को उठाया, दफना दिया, अपने एक बक्से में रख दिया। क्यों? पैगंबर इस्लाम को महसूस ना हो मैं दावत पे आया था, ये क्या हो गया। रो रही है, माँ का दिल परेशान है, तड़प रही है, ना कुछ खाने को जी करता, कुछ भी इनकी तवज्जो नहीं। उधर जनाब जाबिर ने कहा या रसूल खुदा चलिए। पैगंबर इस्लाम ने फौरन जवाब दिया, जाबिर इनको भी साथ ले चले। पैगंबर इस्लाम अकेले नहीं जाते थे। अब दिल में ये है कि भी एक आदमी खाना बनाया, घर वाले भी हैं, या रसूल खुदा जैसे आपकी मर्जी। पैगंबर को मना कर सकता है कोई आदमी? पैगंबर ने कहा इनको भी साथ ले लें। उन्होंने कहा या रसूल खुदा आपकी मर्जी। पैगंबर ने कहा इनको भी साथ ले लें। अब जितने नमाज में कहा या रसूल खुदा कहाँ जाने का, जाबिर के खाने पे में। अब वो गुर्बत का दौर था, सबको ये ख्याल कि भी एक वक्त खाना मिल जाएगा। अब सारे सहाबा सब चलने के लिए तैयार हैं, तो पैगंबर ने पूरी पलटून जो 15-20 लोग थे सबको कहा साथ चलो। अब साथ में आए जनाब जाबिर, घर में गए, बीवी को देखते हैं कि आंखें सुर्ख हैं। का क्या बात है? का इस तरह से हमारे तीनों बेटे दुनिया से रुखसत हो गए। अब जनाब जाबिर भी खाना नहीं खा पा रहे, दिल तड़प रहा है, परेशान है, रो रहे हैं ज़ारो कतार।
جناب پیغمبر اسلام نے سب کو کھانا کھلایا. اب وہ ایک بکری کے بچے کا کتنا گوشت ہوگا, لیکن پیغمبر اسلام کا اعجاز یہ تھا کہ سب نے پیٹ بھر کے کھایا پھر بھی کھانا بچا رہا. پھر پوچھا کہا جابر کیا بات ہے آپ کھانا نہیں کھاتے؟ کہا یا رسول خدا کوئی بات نہیں. کہا نہیں جابر آپ کے چہرے پہ حزن ہے. اب پیغمبر جانتے ہیں کائنات کے مالک ہیں, لیکن سوال کرنا دوسروں کو تصدیق کرانا تھا. کہا جابر کیا بات ہے؟ کہا نہیں یا رسول خدا. کہا جابر بتاؤ تم جانتے ہو میں رحمت للعالمین ہوں. کہا یا رسول خدا اس طرح سے میرے تینوں بیٹوں کا انتقال ہو گیا. کہا جابر جاؤ اپنے بیٹوں کے لاشوں کو لے کے آؤ. وہ تینوں لاشوں کو لے کے آیا, سامنے رکھا. کہا پروردگارہ تجھے جابر کے اخلاص کا واسطہ بچوں کو زندگی عنایت فرما. پیغمبر اسلام واسطہ دے کے دعا کر رہے ہیں. عجیب و غریب, یہ بھی کہہ سکتے پروردگارہ میری رحمت کا واسطہ, وہ خود کہہ دیں کہ اٹھ جاؤ. کہا پروردگارہ جابر کے اخلاص کا, خلوص کا واسطہ, کتنی خلوص نیت سے اخلاص سے دعوت کی ہے. بس یہ کہنا تھا, فوراً تینوں بچے زندہ ہو گئے. وہ سارے کے سارے افراد ان کا ایمان کئی گنا زیادہ ہو گئے. یہ جو اہتمامات کیے جاتے ہیں بعض اوقات ہوتا ہے انسان سمجھتا ہے چھوٹا اہتمام ہے, لیکن یاد رکھیے یہ جو آپ کی نیت ہے یہ عرش اعظم تک پہنچتی ہے. قرآن کی آیت ہے کہ یہ جو تم بکرے راہ خدا میں ذبح کرتے ہو, لا تنالوا دموعها وشحومها ولحومها الا اللہ, اس کا گوشت, اس کا خون, اس کی کھال خدا تک نہیں پہنچتی, یہیں رہ جاتی ہے. یہ جو تمہاری نیتیں ہیں یہ عرش اعظم تک جاتی ہیں. جیسی نیت ہوگی جتنی خالص ہوگی. یہاں تک ایک روایت میں ہے کہ جو آپ سجدہ کرتے ہیں زمین پہ, یہ بعض اوقات ہماری نیتوں کی وجہ سے تھوڑا سا اٹھتا ہے, زمین پہ گر جاتا ہے. نیت ہی نہیں ہوتی خالص. بعض اوقات بہت دور تک جاتا ہے پھر واپس گر جاتا ہے, آسمان تک جاتا ہے پہلے آسمان سے واپس آ جاتا ہے. ایک روایت میں ہے وہ سجدہ جو خاک شفا پہ کیا جائے وہ عرش اعظم تک جاتا ہے. کہا وہ نیت کی وجہ سے؟ کہا نہیں, نیت نہیں, اس خاک کی وجہ سے یہ تاثیر ہے, عرش اعظم تک اس کا اثر ہے. اسی لیے ایک روایت میں ہے ہمیشہ خاک شفا پہ سجدہ کرو. تو جگہوں کی, مواقعوں کی, وقت کی, ہر چیز کی تاثیر ہوتی ہے. اپنے انسان اگر زندگی میں دیکھے تو کتنے مواقع ہوتے ہیں. کان سے انسان سیکھتا ہے کیونکہ علم یہیں سے آتا ہے. اسی لیے مولانا رومی نے کہا ہے کہ جانور فر بے شود از حلق از راہ گوش, اور انسان کے لیے کہا ہے کہ آدمی فر بے شود از راہ گوش, یعنی حلق و نوش اور راہ گوش. حلق گلا اور نوش یعنی کھانا سے نوشیدہ. کہتے ہیں کہ جانور جو بڑا ہوتا ہے نا اس کی تربیت, اس کی پروان چڑھتا ہے جانور کھانے پینے سے, اور انسان وہ کان کے ذریعے. اور اگر انسان بھی صرف کھانے پینے سے بڑا ہو رہا ہو تو اس کا مطلب ہے کہ وہ صرف جانور ہے. انسان کو سننے سے یعنی علم کے ذریعے بڑا ہونا چاہیے. جو علم میں بڑا ہو وہ بڑا ہوتا ہے, جو جسم میں بڑا ہو وہ بڑا نہیں ہوتا. عجیب و غریب ایک حکمت دے رہے ہیں ہمارے اعمال مسلم کی, بہت زیادہ گہرائی. آئیے ذرا دیکھیں کتنی عجیب و غریب تاریخ کے اندر ملتی ہیں. پیغمبر اسلام خود سے ایک مقام سے گزر رہے ہیں. میں 2-3 روایات پیش کرنا چاہوں گا کہ جو ثواب سے متعلق ہیں, مرحومین سے متعلق ہیں. اس کے بعد پھر آپ کی ذہن کو تمام کر دوں گا. زیادہ وقت میں نہیں لینا چاہتا, مجھے اندازہ نہیں ہے کہ کتنی دیر کی مجلس ہونی چاہیے. یہاں پہ 15-20 منٹ, آدھا گھنٹہ 15-20 منٹ تمام کر دوں. آدھا گھنٹہ تو ہو چکا کہ مجھے اندازہ ہے گھروں کی مجلس لوگ زیادہ لمبی برداشت نہیں کر پاتے. پیغمبر اسلام کی والدہ سفر میں تھیں اور ہمیشہ سے ان کے خاندان کے رشتے مدینے میں رہے تھے. یثرب اس کا نام تھا پہلا, اور اسی لیے پیغمبر اسلام نے وہاں پہ ہجرت کرنا مناسب سمجھا, کیونکہ آپ کے خود پردادا کی شادی یعنی دادا کی والدہ مدینے سے تھی. حضرت ہاشم کی شادی وہیں پہ ہوئی تھی, اور جب جناب عبد المطلب 14 سال کے ہو گئے تو ان کے چچا ان کو وہاں سے واپس لے آئے مکہ. بہرحال تاریخ ہے. اب مدینے سے مکہ کے راستے میں پیغمبر اسلام کی والدہ گرامی حضرت آمنہ سلام اللہ علیہا کی قبر ہے. یہاں تک کہ جب پیغمبر ایک مرتبہ ظاہراً مکے سے مدینے جا رہے تھے تو راستے میں اپنی والدہ کی قبر پر رکے. اب ایک کائنات کا مالک, اب سارے صحابہ دیکھ رہے ہیں کہ پیغمبر ماں کی قبر پہ کیسے جاتے ہیں, سب ذہنوں میں ہے. کہا جاتا ہے پیغمبر اسلام نے نالین مبارک اتارے اور اس طرح سے بےتابی کرنے لگے جس طرح سے ایک بچہ اپنی ماں سے ملتا ہے. ایک 50 سال کا آدمی نہیں, بلکہ جس طرح سے ایک بچہ ماں سے ملتا ہے اس طرح سے پیغمبر اسلام قبر پہ آ رہے ہیں, گر رہے ہیں زمین پہ, رو رہے ہیں, قبر سے لپٹ رہے ہیں, خاک کو چہرے پہ مل رہے ہیں, بہت زیادہ بےتابی کا اظہار کر رہے ہیں, بہت زیادہ اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں, بہت زیادہ عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں. یعنی ایک عام عقیدت نہیں تھی جو پیغمبر اسلام دکھا رہے تھے. تو ایک صحابی سے برداشت نہ ہوا, انہوں نے کہا یا رسول خدا, آپ کائنات کے مالک ہوتے ہوئے ماں کے لیے اتنی زیادہ بےتابی کر رہے ہیں,
آپ کا مقام زیادہ ہے, ماں کا تو کچھ مقام نہیں تھا علیہ السلام. آپ اس طرح سے آ کے رو رہے ہیں یہاں پہ. پیغمبر السلام کو بہت غصہ آیا, کہا تیری ماں تیرے غم میں بیٹھے, آج میں جس مقام پہ پہنچا ہوں میری دنیا میں آنے کا باعث یہ میری ماں بنی. تو کہتا ہے کہ میں اپنی ماں کو یاد نہ کروں, تو نہیں جانتا